फैसले का और इंसाफ का इंतज़ार करूँगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। शुक्रिया। मरीम साहब क्या कहेंगी कि आज इकबाल साहब ने कहा कि 5 हुकूमती वज़रा के जो है मुस्लिम लीग उनके साथ रबते हैं और वो ज्वाइन करना चाहते हैं, समझते हैं कि वज़रा की जानिब से भी इमरान खान के ऊपर अदम एतमाद कर लिया गया और कब तक ये मामला तय कर लिए जाएंगे? देखें, बात यह है कि जब आवाम की जानिब से अदम एतमाद हो जाता है किसी हुकूमत के ऊपर, तो फिर वज़रा क्या और क्या आपके मेंबरान कौमी असम्बली, मेंबरान सूबाई असम्बली, वो तो पहले ही तैयार बैठे हैं अदम एतमाद करने के लिए। और इमरान खान साहब की पार्टी वो पार्टी तो है नहीं जिसमें कोई आइडियोलॉजी से जुड़े लोग हैं या कोई उनके साथ कोई उनकी लॉयल्टीज़ हैं या कमिटमेंट है। वो सब इक़्तिदार के साथी थे और जब इक़्तिदार की कश्ती डोलती नज़र आ रही है तो इमरान खान साहब की पार्टी आज के बाद आपको इंशाअल्लाह ताला कहीं नज़र नहीं आएगी। मैं एक बात और करना चाहती हूँ कि इसका सबूत अभी अभी आपने फैसलाबाद में देखा है। तो मैंने तो बड़ी एहतराम के साथ अर्ज़ किया था, एक मशवरा दिया था कि अब जब आप अवाम में जाएं, इमरान खान साहब और उनकी जमात को मैं आज दोबारा बड़ा मुखलिसाना मशवरा दे रही हूँ, और वो ये है कि जब आप अब अवाम में जाएं तो हेलमेट्स ले जाना ना भूलें। भले आप ट्रक्स के ऊपर चढ़ जाएं, जहाँ भी चढ़ जाएं, अवाम के हाथ आपके गरेबान तक पहुँच चुके हैं और अब आप अपनी खैर मनाएं। जब आपने वोट को इज्जत देने का नारा लगाया था तो सब ये तवक्को कर रहे थे कि मुल्क में फौरी आम इंतखाबात कराए जाएंगे, मगर अब आपके वोट को इज्जत देने के नारे का ताल्लुक इन हाउस चेंज से और नए वज़ीर आज़म से हो गया है कौमी असम्बली के अंदर ही। बड़ा अच्छा सवाल है आपका, शुक्रिया। बात यह है कि एक आइनी तरीका है, गो कि शायद इस पे हमारी जमात की पहले 2 आरा थी, लेकिन जैसे मैंने आपको पहले कहा, जो मैंने बात बाकी जमातों के लिए कही वो मैं आपको भी कहूँगी कि हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो पीपल ऑफ पाकिस्तान है, वो पाकिस्तान के अवाम हैं। और अब ये जिम्मेदारी नहीं है सियासी जमातों के ऊपर, ये फ़र्ज़ में शामिल है कि इमरान खान और उसकी हुकूमत की सूरत में पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम के ऊपर जो अज़ाब मुसल्लत हुआ है उससे इमरान खान से पाकिस्तान की कौम को, पाकिस्तान के अवाम को निजात दिलाई जाए। और एक और बात मैं ये ज़रूर करना चाहूँगी कि अगर अपोजिशन ने अवाम की आवाज़ पे, अवाम की ज़रूरत पे, अवाम की चीखों पुकार पे, अवाम की आहों पर अगर लबैक ना कहा तो जितनी कसूरवार ये गवर्नमेंट होगी अवाम की तबाही की, मेरा ख्याल है कि अवाम अपना क्रिटिसिज्म जो है वो फिर सियासी जमातों के ऊपर भी करेंगे, जिसका आगाज़ हो चुका है। तो मेरा ख्याल है कि पब्लिक पल्स को रीड करना, पब्लिक की भलाई के लिए काम करना, ये सबसे ज़्यादा प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है अवाम की। और मैं एक आपको और बात बता दूँ मतीउल्लाह जान साहब, बड़ी अच्छी बात है कि पूरा फैसले का इख्तियार उन्होंने नवाज शरीफ साहब को दे दिया, ये जानते बूझते हुए कि वो बहुत एक फ़हम फ़रासत रखने वाले शख्स हैं, अवाम का दर्द रखने वाले शख्स हैं। तो मियाँ साहब पहले इस चीज़ पे कन्विंस नहीं थे, तो बहुत सारी आरा थी पार्टी में, तो सब ने ये बात कही कि आपकी बतौर सीनियर तरीन लीडर और सबसे बड़ी जमात के सरबराह होने के नाते हम सब का फ़र्ज़ है कि अवाम की आवाज़ सुने, अवाम की को तकलीफ़ों से, महंगाई से, अजाब से जो उनके ऊपर इमरान की शक्ल में मुसल्लत हुआ है उससे उनको निजात दिलाएं। तो ये ज़िम्मेदारी आपको फ़र्ज़ समझ के अदा करनी होगी। इसीलिए हम ये समझते हैं कि ये वक्त आ गया है कि अब ये कौम, ये मुल्क, ये अवाम मज़ीद तबाही के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। आपने समझती है इसमें एतमाद लाने के लिए बहुत कुछ सैक्रिफाइस करना पड़ता है? क्या सैक्रिफाइस करना पड़ता है? आपने पहले भी कहा था, कारवासी साहब भी कह चुके हैं कि जो एतमाद लाते हैं वो हमें पता है, इसी जगह पे आप खड़े हो गए। मैं एक बात आपको और कहना चाहती हूँ कि अब हालात वो आ गए हैं कि इमरान खान और उसकी गवर्नमेंट किसी के लिए भी टेनेबल नहीं रही, और जो आप जिनको की तरफ इशारा कर रहे हैं ना, जिनकी सपोर्ट इमरान खान को हासिल थी, उनकी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी सबसे बड़ी पाकिस्तान की आवाम है। और जब पाकिस्तान की आवाम का इशारा आपको देखना पड़ेगा, और वो सियासी जमातों के अलावा सारे इंस्टीट्यूशंस को देखना पड़ेगा, क्योंकि मैं एक और बात आपको बता दूं कि ये सिर्फ अवाम की बात नहीं हो रही, ज़ाहिर है वो भी अवाम का ही एक सेगमेंट है, जहाँ पर ये हमारे जो फ़ौजी भाई हैं, जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जितने भी हमारे अहलकार हैं, आप ये देखें कि महंगाई ने उनके घरों में भी बहुत अफेक्ट किया है,
ان کو بھی روزی اور روٹی کی مصیبت پڑی ہوئی ہے. وہ اپنے ذمہ داریاں ادا کریں یا اپنے کچن کا وہ دیکھیں کہ روٹی پوری ہو رہی ہے, بجلی کا بل نہیں دیا جا رہا, پیٹرول افورڈ نہیں ہو سکتا. تو یہ سب باتیں کنٹریبیوٹ کرتی ہیں اس وقت سینٹیمنٹ بنا ہے اینٹی گورنمنٹ اس میں. اور اس میں سب سے بڑا جو ایک سب سے بڑی چیز ہے جس کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا اور جس کے ساتھ چلنا پڑے گا وہ ہے پاکستان کے عوام کی آواز. اس پہ سب کو لبیک کہنا پڑے گا. اچھا میم, حکومت کہہ رہی ہے کہ اپوزیشن کے نمبر ہی پورے نہیں ہیں, پہلے وہ اپنے نمبر پورے کرے پھر عدم اعتماد کی طرف آئے. پہلے اپوزیشن کو اپنے نمبر گنے, ہمارے اتحادیوں سے رابطے میں وہ پہلے ہی جا چکی ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں, آپ لوگ کے نمبر پورے ہیں؟ کیونکہ ماضی میں دیکھیں, میں اس بارے میں کیا کہہ سکتی ہوں. عمران خان صاحب کی اپنی تقاریر, کل بھی انہوں نے ایک تقریر کی, آج کل وہ جتنی بھی تقاریر کرتے ہیں وہ ساری اپنی ڈوبتی کشتی کو بچانے کی چیخیں, جو کشتی ان کو ڈوبتی نظر آ رہی ہے. اور وہ کشتی ان کو صرف اس لیے ڈوبتی نہیں نظر آ رہی کہ پاکستان کے عوام تنگ آ چکے ہیں یا اب وہ انٹینیبل ہو گئے, ان کا بوجھ کوئی ڈھو نہیں سکتا, ادارے نہیں ڈھو سکتے. آئی تھنک وہ ان کی چیخیں اس لیے نظر آ رہی کہ ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ ان کے جو ممبران ہیں, ان کے جو ایم این ایز ہیں, جو ان کے ایم پی ایز ہیں, وہ شپ جمپ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. اور وہ اس کا ثبوت یہ ہے کہ ابھی عمران خان صاحب پرائم منسٹر ہیں. میں آپ کو ایک اس کو جکسٹاپوز کر کے دکھا دیتی ہوں. نواز شریف صاحب آج پرائم منسٹر نہیں ہیں, ملک سے باہر ہیں. ان کو ملک سے باہر رکھا ہوا ہے, وہ آ نہیں سکتے ابھی ملک میں فوراً. تو آپ یہ دیکھیں کہ جماعت, پوری جماعت مسلم لیگ نون, میں نے پہلے بھی کہا تھا, آگ کے دریا سے گزر کے آئی ہے, لیکن الحمدللہ متحد رہی اور نواز شریف صاحب کی لیڈرشپ میں متحد رہی ہے. تو اب آپ دیکھیں, اور اس کے اگر آپ دوسری طرف دیکھ لیں تو ابھی عمران خان صاحب کی صرف کشتی ڈاواڈول ہوئی ہے, ہلی ہے, اور ان کے سارے ممبران یا تو دوسری جماعتوں سے رابطے کر رہے ہیں یا اسمبلی میں کھڑے ہو کے تقاریر کر رہے ہیں یا میڈیا پہ ان کے جو انکشافات ہیں وہ بھی سننے والے ہیں. تو ان کو یہ نوشتہ دیوار صاف نظر آ رہا ہے کہ دیوار پہ کیا لکھا ہے. تو عمران خان صاحب جو روز ان کی تقریر نہیں ہوتی, وہ چیخیں ہوتی ہیں, اس میں آپ کو سب پتہ چل جائے گا کہ وہ فرسٹریٹڈ آدمی کی تقریر ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ اس کا یہ جو پریزنٹ ہے وہ تو ختم ہو ہی گیا, اس کا مستقبل بھی کوئی نہیں. اور ایک بات یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جتنے بھی ان کے اتحادی ہیں, ایلائز ہیں, عمران خان صاحب کی ناکامی کا, نااہلی کا, نالائکی کا, تاریخی ناکامی کا بوجھ لے کر ان کے اتحادی میدان میں نہیں جائیں گے, الیکشن کے میدان میں نہیں اتر سکتے, ان کے ایم این ایز نہیں اتر سکتے, ان کے ایم پی ایز نہیں اتر سکتے. اور اس بات کا ادراک ان کے ایم این ایز اور ایم پی ایز کو ہے. ایک سوال آپ سے. جی میڈم, اپوزیشن کی سینٹ میں اکثریت ہے لیکن آج تک آپ لوگ سینٹ میں کامیاب نہیں ہوئے. عمران خان اعتماد کا ووٹ اس سے پہلے بھی اسمبلی سے لے چکے ہیں, آپ لوگوں کو پتہ ہے. اس میں اپوزیشن کا کیا حال ہوا تھا. ابھی کیا اپوزیشن کو کوئی اشارہ ملا ہے جو آپ لوگ اتنے کانفیڈنس سے کہہ رہے ہیں کہ عدم اعتماد لے کر آ رہے ہیں اور عدم اعتماد کامیاب بھی ہوگی؟ میں اس کا جی کیا اب آپ کا اسٹیبلشمنٹ سے صلح ہو گئی ہے؟ میں اس کا جواب آپ کو پہلے دے چکی ہوں, میں دوبارہ دے دیتی ہوں کہ حالات اس وقت اس لیے بدلیں کہ عمران خان کی جو ناکامی ہے, جو عوام کی بد دعائیں ہیں اور جو ملک میں اس وقت بدامنی ہے, دہشت گردی نے پھر سے سر اٹھا لیا ہے, اور جو مہنگائی کا عالم ہے اور عوام کے غصے کا عالم ہے, عوام بھرے بیٹھے ہیں. تو حالات اس وجہ سے بدلیں, حالات کسی اور وجہ سے نہیں بدلے. اور حالات ہم سمجھتے ہیں کہ اس وجہ سے اب سازگار ہیں. ہمیں ضرور یہ اٹیمپٹ کرنی چاہیے اور مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ یہ اٹیمپٹ ضرور کامیاب ہوگی. اور میں پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور ایم پی ایز کو آج یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ اگر آپ باعزت طور پر اگلے الیکشن میں اپنے حلقوں میں جانا چاہتے ہیں, آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ عوام کے غیظ و غضب کا نشانہ نہ بنیں, تو اس چیز میں اب آپ جو ہے وہ یہ اس گورنمنٹ کو سپورٹ مت کریں. اور میرا خیال ہے انشاءاللہ تعالیٰ ایسا ہی ہوگا. مجھے نظر آ رہا ہے حالات بہت بدل چکے ہیں. جی اس کے بعد جی واپسی کی رائے ہموار ہو گئی ہے, کیا کوئی اشارہ ملا ہے میاں نواز شریف کی جانب سے ان کو شامل کیا جائے؟ ساتھ ساتھ یہ بھی کہ اگر نیا سیٹ اپ آتا ہے تو پیپلز پارٹی نے خورشید شاہ کا نام تجویز کیا, آپ لوگ اس کی حمایت کریں گے؟ دیکھیں, یہ تو ابھی دور کا سوال ہے. پہلے تو سب سے جو پہلا مرحلہ ابھی ہمیں درپیش ہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا ہے. پہلے ہم وہاں تک پہنچیں گے, اس کے بعد یہ جو باقی ڈیسیجنز ہیں
کہ کون پرائم منسٹر ہوگا, کون ٹیک اوور کرے گا, کیا ہوگا, یہ سب بعد کی باتیں ہیں, ہم بعد میں ڈیسائیڈ کریں گے انشاءاللہ. ایک منٹ باری باری جی. حکومت ایک طرف تو آپ لوگوں کا ٹھیک ہے, آپ عدم اعتماد کے حوالے سے کوشش کرتی ہوگی, لیکن دوسری طرف وزیر اعظم عمران خان نے آج 10 وزراء کو بہترین سرٹیفکیٹ دیے کر رہی تھی, اور دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 15% سرکاری ملازمین کو تنخواہ دی ہے, اور ملک جو ہے وہ بہتری کی معیشت بہتر ہو گئی ہے, اور اگلے 3 مہینوں میں مزید جو ہے تنخواہیں بڑھائیں گے. آپ کے 2 سوال ہیں. سب سے پہلے تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے عوام نے ایک انعام دے دیا ہے عمران خان کو, اور وہ ہے وہ جتنے بھی اپنے وزراء کو تمغے دیں, کچھ دیں, اور وہ تمغہ جو آپ کو پتہ ہے کون کون سی منسٹری کو ملا ہے, ذرا بتائیں گے. 3 کو نہیں ملا, خارجہ نہیں ہے, معیشت نہیں ہے, اس میں معیشت نہیں ہے, اس میں خارجہ نہیں ہے, جو پاکستان کو اچھا پاور نہیں, جہاں جہاں میسو کولوسل فیلیئرز ہیں وہاں وہ ان کو خود پتہ ہے. شاید اس چیز میں ان کو لگتا ہے ان کو کامیابی ہوئی ہے کہ ان کا پروپیگنڈا سیل جو ہے وہ بڑا حرکت میں رہا ہے اور بڑا متحرک رہا ہے. تو یہ بھی میں بتا دوں, ابھی 2-3 دن پہلے میں آپ لوگوں کے میڈیا چینلز پہ ایک سروے دیکھ رہی تھی جس میں پاکستان کے عوام نے عمران خان کی نیریٹو کو, وہ جو اس کا چور چور ڈاکو ڈاکو کا نیریٹو تھا, اس کو انہوں نے ڈسون کر دیا ہے. پاکستان کی اکثریت یہ سمجھتی ہے کہ وہ جھوٹ تھا, اور نہ صرف وہ جھوٹ تھا بلکہ سب سے تاریخ کے بڑے چور, سب سے بڑے تاریخ کے کرپٹ, سب سے بڑے تاریخ کے رشوت خور یہ حکومت ہے عمران خان اور اس کے سارے ساتھی. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ کرپشن کہیں رہ گئی, جو ان کی رشوت خوری کی داستانیں, ایس ایچ او جو ہے نا 1-1 کروڑ روپیہ دے کے اپوائنٹ ہو رہا تھا, جو نواز شریف اور شہباز شریف کے دور میں کبھی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا. اور ان کا احتساب کا نیریٹو اتنی بری طرح فیل ہوا ہے کہ ابھی شہباز شریف صاحب کی یو کے کورٹ سے ایک پھر گواہی آئی ہے. تو میں عمران خان صاحب کو یہ مشورہ دینا چاہتی ہوں کہ بجائے اس کے کہ جو آپ پبلک ابھی کیمپین اپنی کرنے لگے ہیں, اس میں جو تقریریں آپ کرتے ہیں, بجائے اس میں کہ آپ وہ اپنا فیلڈ نیریٹو جو چور ڈاکو کا نیریٹو تھا کہ پچھلی حکومتیں کر گئیں سب کچھ, وہ سب عوام نے رد کر دیا ہے. تو ذرا پیپر اٹھائیں اور عوام کو یہ بتائیں کہ کورٹ سے کیا گواہیاں آ رہی ہیں ہمارے حق میں, اور کورٹس نے ان کی جو نیریٹو تھی اس کو جھوٹا ثابت کر دیا. تو ان کا میرا نہیں خیال کہ اب کوئی بھی چیز ایسی ہے جس پہ وہ تکیہ کر سکیں. جی دیکھیں تنخواہی نہیں, دیکھیں 15% آپ نے تنخواہ بڑھا دی ہے, اور مہنگائی کتنے % بڑھی ہے. کئی ایریاز میں مہنگائی 500%, 600%, 700% بڑھی ہے. تو 15% جو تنخواہوں میں اضافہ ہے, مجھے ہمدردی ان لوگوں کے ساتھ, وہ 15% تنخواہ میں اضافہ کیا کریں گے جب آپ کو بجلی کا بل اتنا لمبا چوڑا آئے گا, جب آپ کے کچن کے بل, آپ کو آٹا, چینی, سبزی, گوشت, انڈے, مرغی سب کچھ اتنا مہنگا ہو جائے گا. جب آپ پیٹرول ڈلوانے جائیں گے تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ جو پیٹرول کے لیے میں پیسے دوں, یہ اب میں اس سے گھر کا کچن چلاؤں یا پیٹرول کے پیسے دوں. مہنگائیوں میں 600-700% دوائیوں کی قیمت میں اضافہ ہو گیا ہے. تو وہاں 15% تنخواہ بڑھائیں گے تو کیا بنے گا وہاں. تو بالکل. جی کوئی اور سوال ہے؟ یہ کہ جہانگیر ترین صاحب گروپ جو ان کا ہے وہ آپ کے ساتھ, نون کے ساتھ کتنا رابطے میں, اور آپ کو توقع ہے کہ آپ کے عدم اعتماد سے پہلے وہ آپ کے ساتھ شامل ہو جائیں گے؟ ساری باتیں میں آج ہی بتا دوں آپ کو. تھینک یو. نیب کے پاس عدالت میں آج کوئی جواب نہیں تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کا انتظار کروں گی. اسلام آباد میں رہنما مسلم لیگ نون مریم نواز میڈیا سے گفتگو کر رہی تھیں. خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ ہمارا منشور ملک میں قانون کے حکمرانی اور فلاحی ریاست کا ہے. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ کرپشن سے ملک غریب ہوتے ہیں. سیاست میں آنے کا فیصلہ ملک کو کرپٹ حکمرانوں سے نجات دلانا تھا. جو ملک طاقتور لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں نہ لا سکے وہ تباہ ہوتے ہیں. سیاست میں آنے کا فیصلہ ملک کو کرپٹ حکمرانوں سے نجات دلانے کے لیے کیا. میرا یقین ہے کہ ملک کرپشن کی وجہ سے غریب ہوتا ہے. جو ملک طاقتور کو قانون کے کٹہرے میں نہ لا سکے وہ
وہ تباہ ہوتے ہیں۔ میری پارٹی کا منشور قانون کی حکمرانی اور فلاحی ریاست کا قیام ہے۔ 22 سال جدوجہد کے بعد وزارت عظمیٰ کے منصب پر فائز ہوا ہوں۔ امریکیوں نے افغانستان کی تاریخ پڑھی ہی نہیں ہے۔ جو لوگ افغانیوں کی تاریخ سے واقف ہیں وہ یہ اقدام نہ کرتے جو امریکہ نے کیا۔ میں پہلے دن سے افغانستان کے فوجی حل کا مخالف تھا۔ امریکہ کے افغانستان میں مقاصد واضح نہیں تھے۔ وزیر اعظم عمران خان نے مزید کہا کہ اسامہ بن لادن کے مارے جانے کے بعد ان کا مشن ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ اگر مقاصد واضح نہ ہوں تو ناکامی ہوتی ہے۔ افغانستان کے عوام غیر ملکی حکمران قبول نہیں کرتے۔ Was based on two principles. One was rule of law, and second was to make Pakistan a welfare state. That's why I came into politics 25 years ago, and I struggled for 22 years before I finally got into office. I decided to go into politics because I realized that our country was being destroyed by crooked politicians. My belief is that countries are poor only because of corruption. And corruption is a symptom of not having rule of law. And by rule of law, I mean that a country that cannot bring the powerful crooks under the law, they become banana republics, they become poor countries. And that's why I came into politics. Firstly, the Americans did not study the history of Afghanistan. You know, there is a saying that those who do not learn from history are condemned to repeat it again. So anyone who understood the history of Afghanistan would never have done what the Americans did. And I was the one who from day one kept saying that the Americans would militarily, they will not succeed in Afghanistan. First of all, they were never clear on what they were trying to achieve in Afghanistan. If anything, once Osama bin Laden was killed by the Americans, their mission should have been over. Because theoretically, they only came to fight Al-Qaeda. But Al-Qaeda was decimated in Afghanistan in the first 2 years. So what they were doing after that, none of the Americans. تعریفی اسناد کی تقسیم سے وزارتوں کی کارکردگی میں بہتری ہوگی۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والی وزارتوں کو مراعات دی جائیں گی۔ سزا اور جزا کے بغیر دنیا کا کوئی نظام کامیاب نہیں ہو سکتا۔ مراد سعید کی وزارت کی کارکردگی بہترین ہے۔ مراد سعید کو پہلے نمبر پر آنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ساری ہماری منسٹریز بیٹھی ہوں اور سب کو پتا ہو کہ کس نے کام کتنا کیا، اور جب یہ جتنا ہم اس کو پبلسائز کریں گے اور انشاءاللہ یہ ٹی وی پہ بھی آئے گا تو یہ انسینٹیوز ملیں گے ہماری ساری منسٹریز کو محنت کرنے کی۔ لیکن جب سب کے سامنے اب مارکس پڑھے جائیں گے، سزا اور جزا ہوگی، تو انشاءاللہ یہ جو ہمارا باقی ٹینیور ہے اس کے اندر مجھے پوری یقین ہے کہ ہماری جو پرفارمنس ہے وہ گورننس سسٹم ہمارا بہت بہتر ہوگا۔ کوئی دنیا کا سسٹم جس میں سزا اور جزا نہیں ہے وہ کامیاب ہو ہی نہیں سکتا۔ تو یہ جو شہزاد احباب نے یہ سسٹم نکالا، اس کا اور اس کی بڑی کیئرفل ایویلیویشن کر کے ابھی انہوں نے تفصیل میں بتایا کہ کیا کرائیٹیرین تھا جس کی وجہ سے، اور میں مراد سعید کی کمیونیکیشن منسٹری کو خاص طور پہ آج کانگریچولیٹ کرتا ہوں کہ یہ ٹاپ پہ آئے ہیں، سب سے ینگ وزیر اور سب سے بہتر پرفارمنس کی۔ تو میں جو آگے چاہتا ہوں شہزاد، آپ منسٹریز کو ایک اور چیز کہیں گے، جب آپ کہتے ہیں نا کوالٹیٹیو پرفارمنس، کہ پرفارمنس منسٹری کہتی ہے کہ ہم یہ کریں گے، اس کے اندر آپ بیٹھ کے جب اس کو ایویلیویٹ کریں گے کہ وہ کیا کیا چیزیں کریں گے، اس میں جو سب سے امپورٹنٹ کرائیٹیریا اور جو ویٹیج دینی چاہیے وہ اس کو کہ پاکستان کا جو نیشنل انٹرسٹ ہے اس کی طرف کون سی منسٹری اپنی پرفارمنس کرائیٹیریا سے اس طرف کون لے کے جا سکتی ہے، اور اس کا سب سے بڑا انٹرسٹ کیا ہے؟ ایکسپورٹس بڑھانے میں، امپورٹ سبسٹیوشن میں۔ یہ ہمارا جو سب سے بڑا ایشو بنا ہوا ہے کہ ہماری گورنمنٹ کا اور جو ملک کے انٹرسٹ ہے اس میں کنیکشن نہیں آیا کہ کیا منسٹری کیسے پرفارم کرے گی ان اپنے ملک کو پیر پہ کھڑا کرنے کے لیے، ہماری ایکسپورٹس کیسے بڑھیں گی، امپورٹ سبسٹیوشن کیسے ہوگی۔
फिर गवर्नेंस सिस्टम का मतलब अवाम की जिंदगी कैसे करेगी। मजीद खबरें शामिल करेंगे मगर एक ब्रेक। वेलकम बैक। अब आपको बताएं कि पाकिस्तान क्रिकेट के बड़े ब्रांड सुपर लीग 7 के दूसरे मरहले का इंतजार खत्म हो गया। क्रिकेट दीवाने पुरजोश दिखाई देते हैं। कज़ाफी स्टेडियम की रौनकें दोबाला हो गई हैं। आज लाहौर में दूसरे मरहले का आगाज़ होगा। दूसरे मरहले के पहले मैच में दिफाई चैंपियन मुल्तान सुल्तान्स का पेशावर ज़ल्मी से टाकरा होगा। मज़ीद जानते हैं लाहौर से अपने नुमाइंदे मियां आमिर जमील से। जी मियां आमिर जमील, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त कज़ाफी स्टेडियम के बाहर मौजूद हूँ। जैसा कि आज PSL 7 के दूसरे मरहले का बाकायदा से आगाज़ लाहौर से होने जा रहा है। इस वक्त लाहौरी जो है भरपूर तरीके से एक्साइटेड नज़र आ रहे हैं। ख़ास तौर पर क्रिकेट के शायकीन जो है वो इस वक्त भरपूर तरीके से अपना जोश व खरोश दिखाते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि आज जो है दफाई चैम्पियन मुल्तान सुल्तान और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान टाकरा होने जा रहा है। इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होने वाली हैं। चंद ही घंटों बाद जो है वो मुकाबला शुरू हो जाएगा। इस वक्त मेरे साथ कुछ क्रिकेट के शायकीन मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं। इस वक्त मेरे साथ पाकिस्तान के अर्तुगरुल गाजी यहाँ पर मौजूद हैं। हम उनसे पूछते हैं, जी आपने ये गेटअप रखा हुआ और आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली शहबाज है। मैं वैसे तो लाहौर कलंदर टीम का सपोर्टर हूँ आज, मगर मैं मुल्तान को सपोर्ट कर रहा हूँ क्योंकि जो भी जीते जीत PSL की है, जीत पाकिस्तान की है। जी बिल्कुल, जीत पाकिस्तान की। अच्छा मुझे बताइएगा, आप मुल्तान सुल्तान को दफाई चैंपियन को सपोर्ट कर रहे हैं या आप पेशावर ज़ल्मी को कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, इंशाल्लाह मैं लाहौर का सपोर्टर हूँ, मगर जो मैच है आज पेशावर का और मुल्तान का मैच है, मैं मुल्तान को फेवरेट कर रहा हूँ कि मुल्तान की टीम में बहुत अच्छे प्लेयर है। रिजवान है ख़ास तौर पे 5 मैच लगातार जीता हुआ आ रहा है कराची में, तो लिहाजा इंशाल्लाह मुल्तान विन होगा इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, आप कह रहे हैं कि मुल्तान विन होगा, आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी हैं इस हवाले से। तो मुझे ये बताइएगा कि लाहौरियों में कैसा जोश देख रहे हैं इस इवेंट के हवाले से? नहीं, लाहौरियों में तो बहुत जोश है, तो इंशाल्लाह ये माशाल्लाह क्राउड है, माशाल्लाह भी चंद घंटे रह गए हैं, अवाम आ रही है, रास्ते में है इंशाल्लाह। बाकी माशाल्लाह बहुत अच्छा क्राउड है, दिलों में है कि इंशाल्लाह ऑस्ट्रेलिया की टीम भी आए और बाकी टीम भी है, इंग्लैंड है, न्यूजीलैंड है, हम उस तक इस्तकबाल करेंगे उनके, वेलकम माशाल्लाह बहुत अच्छे। जी बिल्कुल, जैसा कि यहाँ पर आपने क्रिकेट शायकीन की बात सुनी, इनका कहा कि हम इस वक्त भरपूर तरीके से इंटरनेशनल टीमों को भी वेलकम करेंगे। इस वक्त मेरे साथ एक और क्रिकेट शायकीन मौजूद है, हम उनसे बात करते हैं। अच्छा मुझे बताइएगा, आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं? मैं मुल्तान सुल्तान को सपोर्ट कर रहा हूँ, मुल्तान से आया हूँ, स्पेशली इस मैच के लिए आया हूँ और मेरी विश है कि मुल्तान सुल्तान आज मैच विन करें। जी बिल्कुल, जैसा कि यहाँ पर आपने देखा क्रिकेट शायकीन लाहौर के नहीं हैं बल्कि पूरे पाकिस्तान से यहाँ पर लोग आए हैं और बाकायदा से क्रिकेट को भरपूर तरीके से सपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। साथ साथ इनका ये भी कहना है कि पाकिस्तान में जो क्रिकेट की सरगर्मियाँ हैं वो बहाल हो रही हैं, क्योंकि इस वक्त कोविड-19 भी चल रहा है, लेकिन उसके बावजूद देखा जाए तो यहाँ पर लाहौरियों में और क्रिकेट शायकीन में काफ़ी ज़्यादा जोश व खरोश देखने में आ रहा है, क्योंकि आज PSL 7 का दूसरा मरहले का बाकायदा से आगाज़ हो रहा है। दफाई चैम्पियन मुल्तान सुल्तान और उसके अलावा पेशावर ज़ल्मी के दरमियान टाकरा होने जा रहा है। लेकिन इस वक्त अगर सिक्योरिटी के हवाले से बात की जाए तो सिक्योरिटी के इंतहाई मौसर इंतजाम किए गए, खासतौर पर यहाँ पर 3 दर्जाती सिक्योरिटी बनाई गई और इसके अलावा जो क्रिकेट शायकीन यहाँ पर क्रिकेट मैच देखने आएगा उसके लिए शनाख्ती कार्ड की शर्त लाजमी करार दी गई है। उसके अलावा वैक्सीनेशन की जो है वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट उनके पास होना चाहिए, टिकट होना चाहिए और फिर 3 दर्जाती सिक्योरिटीज़ के बाद उसको जो है वो स्टेडियम में दाखिल होने की इजाज़त दी जाएगी। उसके अलावा यहाँ पर 6 जो है ट्रांसपोर्ट के लिए 6 स्टैंड बनाए गए हैं जहाँ पर क्रिकेट शायकीन वहाँ पर आएंगे, उनको शटल सर्विस के ज़रिए कज़ाफी स्टेडियम में मैच देखने के लिए यहाँ पर भेजा जाएगा। जी मियां आमिर जमील, शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। अब आगे बढ़े और आपको बताएं कि रुकन कौमी असम्बली आमिर लियाकत की अहलिया से अलहदगी सईदा तूबा ने तस्दीक कर दी है। PTI के रुकन कौमी असम्बली आमिर लियाकत हुसैन की दूसरी बीवी से भी खुला ले हो गई है। आमिर लियाकत की दूसरी बीवी सईदा तूबा अनवर का सोशल मीडिया पर अलहदगी का बयान जारी हो गया है। इंतहाई बोझल दिल के साथ लोगों को ज़िंदगी में पेशरफ्त से आगाह करना चाहती हूँ। आमिर लियाकत से 14 माह से अलहदगी चल रही है। करीबी दोस्त अहबाब और ख़ानदान के अरकान पहले से ही ये बात जानते हैं। 14 माह के दौरान रिश्ते में पड़ी दरारें ख़त्म होने का इम्कान नज़र नहीं आया। सईदा तूबा ने मज़ीद कहा कि इम्कान नज़र आने की वजह से आमिर लियाकत से खुला लेने का फ़ैसला किया। ये बता नहीं सकती कि ये कितना मुश्किल वक्त है, लेकिन अल्लाह पर भरोसा है। सब लोगों से अपील है कि मुश्किल घड़ी में मेरे फ़ैसले का एहतराम किया जाए। अब आपको बताएं कि आमिर लियाकत हुसैन ने 18 साल लड़की से तीसरी शादी कर ली। आमिर लियाकत हुसैन ने तीसरी शादी का ऐलान अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर किया।
عامر لیاقت نے اپنی تیسری بیوی کے ساتھ تصویر بھی سوشل میڈیا پر شیئر کی ہیں۔ گزشتہ رات میں 18 سالہ سیدہ دانیہ شاہ سے رشتہ ازدواج میں منسلک ہوا۔ دانیہ کا تعلق جنوبی پنجاب کے علاقے لودھراں کے ایک خاندان سے ہے۔ میری بیوی سرائکی دلکش، سادہ اور پیاری ہے۔ اپنے تمام خیر خواہوں سے دعا کرنے کی درخواست کرتا ہوں۔ عامر لیاقت نے مزید کہا کہ حال ہی میں اپنی زندگی کے سیاہ دور سے گزرا ہوں جو کہ ایک غلط موڑ تھا۔ عامر لیاقت کی سابقہ دوسری اہلیہ طوبہ انور نے کھلا لینے کی تصدیق کی تھی۔ کھلا کے محض ایک روز بعد ہی عامر لیاقت نے تیسری شادی کرنے کا اعلان کر دیا۔ برطانوی شہزادہ پرنس چارلز نے اپنی اہلیہ کمیلا پارکر کو محبوبہ کہہ دیا۔ پرنس چارلز کی برٹش میوزیم میں برٹش ایشین ٹرسٹ کی تقریب میں شرکت کے ساتھ پرنس چارلز نے تقریر بھی کی۔ تقریر کے دوران پرنس چارلز نے اہلیہ کمیلا پارکر کو پیار سے اپنی محبوبہ کہا۔ پرنس چارلز نے تقریب میں جنوبی ایشیا کے مستقبل کے لیے اگلی نسل کی اہمیت کو اجاگر بھی کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے کیپٹل ٹی وی۔